ट्रेडर्स रावलपिंडी की जो फिजिकली हमारी फॉरेक्स ट्रेडिंग की क्लास हुई उसका कंप्लीट रिव्यू आपने देखना है। और एक कमाल का मेरिकल हुआ, एक मौजदा हुआ कि मेरी क्लास के अंदर एक न देखने वाला शख्स जो पूरी दुनिया के ट्रेडर्स के लिए और पूरी दुनिया के नौजवानों के लिए एक मोटिवेशन है, एक ऐसी शख्सियत आई जो देख नहीं सकती थी लेकिन फॉरेक्स ट्रेडिंग सीखने आई। तो उनके क्या कमेंट्स थे फॉरेक्स ट्रेडिंग की क्लास लेने के बाद, देखिए पहले वीडियो फिर आगे चलते हैं। नूर भाई देख नहीं सकते हैं, इनको कुछ समझ आई कि नहीं वो हम देखेंगे जी। इसमें आज जो हमारी ये क्लास थी, एक तो ये कि बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस रहा, और जो मार्केट के टेक्निकल्स हैं उनको सफदर साहब ने बड़े अच्छे तरीके से बयान किया। यानी स्ट्रेट अवे हमें जो हमारे टीपीज हैं, जो हम जिस तरीके से मार्केट मूव करती है कि मार्केट फॉर एग्जांपल उन्होंने हमें बताया कि जी 200 की मूविंग एवरेज को आपने देखना है। फिर उसके सर आपने स्ट्रेटजी नहीं बतानी। जी जी ठीक, आपको कुछ समझ आई? जी डेफिनेटली बहुत, मैंने जैसे पहले बात की कि बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। यहाँ आने से पहले भी इनके मैं वीडियोस और दीगर जो चीज़ें हैं वो फॉलो करता रहा, और जहाँ तक इन्होंने डिफरेंट चीज़ें बताई हैं इसके अंदर, जो टेक्निकल्स बताई हैं वो नो डाउट एक यूनिक चीज़ है। यानी बुकिश नॉलेज बहुत ज़्यादा पड़ा हुआ है। वैसे तो लोग कहते हैं हम यूट्यूब से ही आलिम फाजिल बन जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। वो जो किसी ने कहा था कि ये फैज़ान नज़र था या कि मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फर्जंदी, तो उस्ताद के बगैर जो है ना मामला। और फिर जितने सादा अल्फाज में और जितने अच्छे तरीके से यहाँ पे हमें ये सफदर साहब ने बताया है, मैं कहता हूँ जी इट्स ऑसम एंड इट्स रियली ए यूनिक थिंग। वेरी गुड। आपने सुना कि अगर कोई स्टडी कराने वाला है, कोई सिखाने वाला है, आज तक जितने मेरे आपने इवेंट्स देखे हैं फिजिकली क्लासेस, हर बंदा कहता है 100% समझ आ गई, 100% समझ आ गई, क्योंकि समझाने का मेरा तरीका ही ऐसे होता है। 14 साल हो गए मुझे ट्रेडिंग करते हुए। बेसिकली मैं एक बिजनेसमैन हूँ और मेरी ज़िंदगी में सिर्फ 2 काम मैंने किए हैं, एक मैंने बिजनेस किया है और एक ट्रेडिंग की है, इसके अलावा कोई काम नहीं किया। और जब मैं कभी कोई फिजिकली क्लास हो या मेरी कोई मास्टर क्लास ऑनलाइन हो, जब मैं कोई डिलीवर करता हूँ अपनी तरफ से मैं 100% करता हूँ। मेरा मैसेज है पूरी दुनिया के उन नौजवानों के लिए जो हिंदी उर्दू जानते हैं और ट्रेडिंग के अंदर लॉसेस कर रहे हैं कि आप परेशान ना हो, आप मेरी मास्टर क्लास ले लो तो भी आप कामयाब हो जाओगे अगर मेरे रूल्स को फॉलो किया। मेरी फिजिकली क्लास जो 5 फरवरी को फैसलाबाद में है, 10 को मुल्तान में है, 13 को कराची में है, अगर कम से कम 6 मंथ से आप हैं ना तो आप इस क्लास को भी अटेंड कर सकते हो। तो इंशाल्लाह रूल्स को फॉलो करके पूरी जिंदगी स्कैल्पिंग, इंट्राडे, स्विंग ट्रेडिंग, पोजिशनल ट्रेडिंग आपकी मर्जी से चलेगी। आप चार्ट को देखोगे तो आपको पता चलेगा कि मेरी एंट्री कहाँ पे है, मेरा एग्जिट कहाँ पे है, मेरा टेलिंग स्टॉप लॉस कहाँ तक है, एंड ऑफ मार्केट ने जाना कहाँ तक है। और मेरा ये क्या होता है, ये एक यूनिक नॉलेज होता है जब मार्केट आपको बता रही होती है कि मेरा फ्यूचर ये है। ट्रेडर्स, मैं जो आपसे फीस पे करता हूँ ना, ये मेरे एक्सपेंडिचर भी नहीं है। 2 दिन मेरे ज़ाया होते हैं, एक दिन जाने के, फिर एक दिन क्लास के, फिर वापस आने के। ये मेरी जो मैं आपसे फीस लेता हूँ ये टोटल आपके एक्सपेंडिचर होते हैं। मकसद मेरा ये होता है, ये जो फीस लेने का है, कि अगर मैं फ्री में कॉल दूं तो इतने के लोग आ जाएंगे जो दिलचस्पी भी नहीं रखते। जब कोई थोड़ा बहुत पे करता है तो मुझे पता चलता है कि ये बंदा सीखने वाला है, इसको शौक है, इसको मुझे देना है, और मैं इतना कुछ देता हूँ, फीसों से हजारों लाखों गुनों ज्यादा देता हूँ, और पूरी जिंदगी के लिए उस बंदे को अपने ग्रुप में शामिल कर देता हूँ। हो सकता है मेरी लाइफ के ये लास्ट फिजिकली सेमिनार हो पाकिस्तान में। लाहौर में मैंने क्लास 17 जनवरी को करना है, फरवरी को 17 फरवरी को एक लास्ट है हमारा लाहौर के अंदर, और उसके बाद ये फाइनल होगा। कोशिश करें, अगर कुछ सीखना चाहते हैं, कुछ यूनिक नॉलेज आप लेना चाहते हैं, तो भाई ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है जिसकी किसी को समझ ना आए। जो मेरे पास आते हैं अल्लाह ताला, इनसे आप सीख सकते हो। सबसे इनकी शक्लें आपको याद होंगी, कोई लाहौर से है, कोई रावलपिंडी से है, कि जो मैंने इनको सिखाया है ना वो आप इनसे सीख सकते हैं। मना इनको भी मैंने किया कि फ्री में नहीं सिखाना।
کیوں نہیں سکھانا؟ کیونکہ میں نے زندگی کے اندر ایک بیچ فری میں پڑھایا تھا، انہوں نے میرا بہت ٹائم ویسٹ کیا تھا، اور اس کائنات کی سب سے قیمتی چیز وقت ہے. 10 منٹ بھی آپ کے فضول میں گزر گیا تو آپ اس کو دنیا کی کسی قیمت میں نہیں خرید سکتے، وہ واپس نہیں آتا ہے. ٹھیک ہے؟ تو جب وقت اتنا قیمتی ہے تو وہ آپ کسی کو فری میں دو گے تو وہ اس کو ویلیو نہیں کرے گا. اس لیے تمام بیٹیاں جو ٹریڈنگ کر رہی ہیں، تمام ٹریڈرز جو ٹریڈنگ کر رہے ہیں، جن کے پاس کوئی پرفیکٹ اسٹریٹجی نہیں ہے، بھائی میں کوئی اتنی ڈیفیکلٹ ٹائپ نہیں دیتا، میں اتنی ایک سمپل ترین اسٹریٹجی فزیکلی کلاس میں دیتا ہوں کہ بندے کی لائف چینج ہو جاتی ہے وہیں پہ بیٹھے ہوئے. ابھی میں اسٹڈی کرا رہا تھا، اس کو ٹرسٹ کا لیول میرے کے اوپر اتنا تھا یقین کہ جو یہ بتا رہے ہیں سچ ہے. انہوں نے ٹریڈ لگائی اور وہیں پہ پروفٹ کر کے مجھے دکھا دیا کہ یہ دیکھیں. بہت ساری فزیکلی کلاس لینے وہ آ رہے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں سر ہم نے آپ کی ٹک ٹاک پہ اس اسٹریٹجی کو فالو کیا ہوا ہے، اس سے ہم نے فیس نکالی. میں بھائی کوئی عقل کل تو نہیں ہوں، میں تو آج بھی اسٹڈی کرتا ہوں ایوری ڈے. جب بھی مجھے ٹائم ملتا ہے میں چارٹ اسٹڈی کرتا ہوں. میری کوشش ہے کہ جتنے پاکستانی نوجوان ہیں، جتنے اردو ہندی بولنے والے ہیں، وہ اپنے کنٹریز کے لیے فائدہ کریں. آپ اپنے ملک کے لیے، پاکستان کے لیے فائدہ کرو، سیکھو. ایسے ٹریڈرز ہیں پتہ چلتا ہے کہ 15 سال ہو گئے لیکن سیکھا کسی سے نہیں ہے. تو بھائی آپ کیوں سیکھنے آ رہے ہو؟ انجوائے کرو نا لائف کو. مت اب راول پنڈی میں جتنے ٹریڈرز آئے تھے تو میں نے پوچھا تھا، یہ کنگ ہے، یہ ڈائمنڈ تھے جو 25-25 30 ہزار لاسز کر کے بھی آج بھی وہ سٹینڈ کھڑے. جو گرتا ہے اور کھڑا ہو جاتا ہے وہی کامیاب ہوتا ہے. میری آپ تمام ٹریڈر سے ریکویسٹ ہے جتنے پاکستانی ہو کہ کوشش کرو، پہلے سیکھو. آپ نئے ہو، ہمارا فیوچر یہی ہے. دیکھو یہ دنیا کی سب سے بڑی مارکیٹ ہے جس میں $8 ٹریلین کا بزنس ہو رہا ہوتا ہے. کوئی چھوٹی موٹی مارکیٹ ہے؟ اور اس کے اندر $150 لے کے آپ بغیر نالج کے جائیں گے تو رسپانس کیا آئے گا؟ نہیں. بجائے ساری زندگی ریکوری کے چکر میں بروکر کو فائدہ دیں، کسی منٹور سے کلاس لے لیں، اس کی ہسٹری دیکھو، اس کے ریکارڈز دیکھو اسٹوڈنٹس کے، اس کے چینلز پہ جاؤ، کیا اس کے اسٹوڈنٹس نے بھی کچھ ارننگ کی ہے. میرے ایک اسٹوڈنٹ تھے شری پال صاحب، ویسے آپ دیکھو گے تو آپ پریشان ہو جاؤ گے. 3-4 سال پہلے صفدر فارغ اسکول پہ جاؤ گے، ان کی ویڈیوز میں 3-4 سال پہلے کی، تو آپ کو لگے گا کہ یہ تو کوئی کمال ہی ہے. میرے ایک اسٹوڈنٹ نے کوئی $200-300 سے $1.7 ملین بھی بنائے تھے. شری پال ان کا نام ہے، ریکارڈ ہے، ریئل ریکارڈ. بڑے بڑے ریکارڈز آپ کو نظر آئیں گے میرے چینل پہ. ایسے نہیں آ جاتے لوگ میرے سیشن میں. کوشش ہم نے یہ کرنی ہے، ہم نے سیکھنا ہے. میں آپ کو جو موٹیویٹ کرتا ہوں نا، یہ کوئی آپ کی فیس کے لیے نہیں کرتا میں، یہ آپ کے ایکسپینڈیچر ہوتے ہیں کلاس کے. میں آپ کو موٹیویٹ کرتا ہوں تاکہ آپ سیکھو، لوگوں کو سکھاؤ جا کے. ٹھیک ہے؟ لوگوں تک یہ علم پہنچاؤ. میں نے تو اس کو 14 سال دے دی ہیں. میری لائف کے تو سارے ڈیزرو 28 سال کی ایج میں نے پورے کر لیے تھے بزنس سے. یہ بونس میں جی رہا ہوں الحمدللہ. آپ بھی چاہتے ہو کہ ایک اچھی زندگی گزارو. یہ مت دیکھو کیمرہ آ رہا ہے سیدھا آئی فون کے اوپر، کیمرہ آ رہا ہے جناب سیدھا لینڈ کروزر کے اوپر. یہ ٹریڈنگ دکھا رہے ہو یا ماڈلنگ کر رہے ہیں آپ؟ بھائی ان کی ہسٹریاں چیک کرو. یہ لینڈ کروزر دکھائیں، بالکل ان کو بولو اپنی ہسٹری سر چیک کرا دو ہمیں. اگر کراتے ہیں تو ہونا ان کے نام کا اکاؤنٹ چاہیے، کسی کا اکاؤنٹ نہ دکھا دیں آپ. میں کسی کی برائی نہیں کر رہا، میں معذرت چاہتا ہوں کسی کو میری بات بری لگے. سیکھو، کسی سے بھی سیکھو، کسی سے بھی سیکھو. یونیک نالج سیکھے بغیر آپ نے، وارننگ ہے، فوریکس کے اندر انٹری نہیں. لاسٹ ویک کے انالیسس میں نے کیا بتایا تھا؟ گولڈ دوبارہ بن چکا ہے، کسی بھی ٹائم پھٹ سکتا ہے. وہی ہوا نا، $500 گرا. نالج سیکھنا ہے. اس کے بعد چینل کو میرے کو فالو کرو، صفدر فارغ اسکول کے اوپر نالج ہے آپ کے. فیس بک میرا چینل ہے، یوٹیوب چینل ہے، ٹک ٹاک ہے. ٹھیک ہے؟ میں نے تو سب ان کو مونیٹائز بھی نہیں کروایا ہوا کہ میرے اندر لالچ نہ آ جائے کہ میں پیسے کما رہا ہوں یوٹیوب سے، ویڈیو چھوٹی ڈالوں تاکہ اسکپ نہ کریں. میں اس لیے میں نے مونیٹائز نہیں کروایا کہ جو بھی ڈالوں 100 میں سے 2 بندے بھی دیکھیں تو وہ ٹریڈر بن جائیں. ہیں آپ کے پاکستان میں ابھی کمنٹس بھی کریں گے جنہوں نے یوٹیوب سے بھی سیکھ لیا. آپ اگر آپ کو ٹرسٹ نہیں آتا تو ماسٹر کلاس کرو. میری جو آن لائن کراتا ہوں 3 کورسز دیتا ہوں، اس کے اندر میں 2 اسکیلپنگ کے، 2 انٹرا ڈے کے، اور پھر ایک سوئنگ ٹریڈنگ کا، انسٹنٹ سوئنگ ٹریڈنگ جو میں نے ایجاد کی ہے. اپنا خیال رکھیے گا.
اللہ حافظ.